बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आपके दिलचस्प सवालों के साथ हाजिर। कभी कभी दुखी होते हैं, ये बड़ा मज़े का है। ये शिकागो से आया और ये बच्ची कहती है कि मैं अमेरिका में 1 साल से हूँ, नौकरी मैंने भी 3 माह से शुरू की है। मैं अपनी वालदा के कहने पे आपसे बात कर रही हूँ और मुझे मसला ये है कि मेरे मियाँ 1 साल से वहाँ हैं, जॉब 3 माह से कर रही है। इसका मतलब पहले मियाँ के घर में ही है और मेरे मियाँ कभी कभी मुझसे $100 मांग लेते हैं। मुझे देते में बहुत तकलीफ होती है। हम दोनों लड़ पड़ते हैं, हमारे ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं। क्या मुझे अपने मियाँ को $100 दे देने चाहिए? पता नहीं वापस करे कि ना करे। मेरे बच्चे किसी बहुत ही छोटे दिल वाले ख़ानदान से आपका ताल्लुक़ है, यानी आपकी अम्मा का अल्लाह भला करे। उन्होंने अपनी गलती यूँ समझें उसका मुदावा करने के लिए आपको कहा है कि मुझसे रब्ता करें। मेरे बच्चे अमेरिका जाने के लिए जो 12-14 लाख रुपए लगते हैं, आपके अम्मा ने तो नहीं लगाए होंगे, आपके अब्बा ने भी नहीं लगाए होंगे। ये जो लेके जाते हैं वही लगाते हैं। वहाँ जाके आप किसके घर में रह रहे हो, उस घर का किराया आप देते हो। वहाँ लोग बहुत कैलकुलेटेड हैं। मियाँ बीवी हैं तो किराया आधा आधा करते हैं, मियाँ बीवी हैं तो ग्रॉसरी आधी आधी करते हैं, मियाँ बीवी हैं तो जितनी वो इनकम उनकी होती है उतनी आपस में शेयरिंग करते हैं। इट्स नॉर्मल, ये वहाँ की नॉर्मल प्रैक्टिस है। अच्छा, आपने वहाँ मियाँ बीवी हैं तो जितनी वो इनकम उनकी होती है उतनी आपस में शेयरिंग करते हैं। इट्स नॉर्मल, ऐसी नादानी, ये वहाँ की नॉर्मल प्रैक्टिस है। अच्छा, आपने वहाँ जाके ड्राइविंग सीखी होगी, आपने वहाँ जाके कहीं आते जाते होंगे तो जिसकी गाड़ी पे जाते हैं, क्या सदर ट्रंप आपको छोड़ के आता है न्यूयॉर्क में? यानी ऐसी नादानी। ये $100 है क्या चीज? $100 एक $100 का नोट है कुल। तो फी घंटे वहाँ अभी ये जो साहब आए हैं न्यूयॉर्क में, इन्होंने $35 फी घंटे का मुतालबा किया हुआ है। तो उसका मतलब $10-15 तो फी घंटे वहाँ। तो अब आप सोचिए, उसमें इतना पिद्दा सा, आप रहते उसके साथ हो, खाते उसके साथ हो, खर्चा उसका कराते हो, बीवी उसकी हो और दिल आपका किसी चिड़ी के बोर्ड जितना है। मेरे बच्चे, ये घर को चलाने का या शादी को निभाने का कारा नहीं है। मतलब डरिए उस वक्त से कि इस किसी बात पे आपका रिश्ता बिल्कुल टूट के तिलक करके वाला मामला हो जाए। मेरी नौकरी, ये बात लड़कियों को समझनी चाहिए, लग जाए, चाहे पाकिस्तान में हो चाहे पाकिस्तान से बाहर। मर्द सारी उम्र आप उनके सीने पे मूंग दलने नहीं गए हुए, पे बच्चों पे, मेरी नौकरी। अच्छा, मर्द अगर ये करने लग जाए तो फिर जिंदगी कैसे चलेगी? सारी उम्र मर्द सारी उम्र हम कमाते हैं, खुद हमको नहीं नसीब होता, बीवियों पे, बच्चों की पढ़ाइयों पे, बच्चों की शादियों पे, बच्चों पे सारी उम्र मर्द एक कोल्लू का बैल बन के करता है। अगर तो आप वाला हाल हो जाए तो अल्लाह माफ करे, मर्द तो रोज जुलूस निकालने लग जाए शहरों में और धरने पे बैठ जाएं कि बीवियों ने हमारे साथ क्या किया हुआ है। आमदनी के होने, मतलब इमोशनली ब्लैकमेल करते हो, लेकिन जब आपकी बारी आती है तो $100 देते हुए डर लगता है। बाकी बचे 3 हिस्से लड़की के आमदनी के होने चाहिए। आप 100 अलग कर लीजिए। बहुत समझदार है तो 4 हिस्से, माँ को एक हिस्सा शुरू में अल्लाह की राह पे निकालें, बाकी बचे लाइक आपके पास $1000 था, बाकी बचे 900, उसमें से आप 100 अलग कर लीजिए, ये अल्लाह की राह पे दे खर्च होने चाहिए। माँ को दें, बाप को दें, किसी को दें कि अल्लाह की राह पे दे दें। आप अगर खुद आपको नहीं पता कि कौन मुस्तहिक है, बाकी बचे 900, उनको बता, उसमें से 300 आपके आप पे खर्च होने चाहिए। 300 हर सूरत में आपके अपने मियाँ को दें, अपनी सास को दें या अपने घर पे खर्च करें, उनको बता के। इट वुड बी, यानी ये एक सेंसिबल शेयरिंग है। जो तीसरा 300 है वो आप और आपके मियाँ आपस में एक जैसे अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं कि उसका कैसे इन्वेस्ट करना है, कहाँ रखना है। पर इनमें से अगर आप कहोगे ये सब मेरा ज़ाती है, तो ज़ाती वो होता है जो आपके माँ बाप ने आपको दिया, वो तो ये नहीं है। इज्जत से काम करते हो, कुछ उनके घर में रह रहे हो तो उनका टाइम है, तो इस तरह की आपको तो शुक्रगुजार होना चाहिए कि आपको जॉब का मौका मिलता है, इंडिपेंडेंस होती है, आराम से इज्जत से काम करते हो, कुछ कमाते हो,
کچھ وہ اچھا وقت گزرتا ہے. تو اس طرح کی جو نادانی ہے جتنی لڑکیوں میں بھی، پاکستان میں ہوں یا پاکستان سے باہر، یہ جب پیسوں کے لیے لالچ کرتی ہیں، جب پیسوں کے لیے لڑتی ہیں، تو یوں سمجھیں اتنی سی چیز کے لیے آپ اتنا بڑا نقصان کر دیں. شادی کا انسٹیٹیوشن عمر بھر کے لیے ہوتا ہے. یہ نوکری تو پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، اور پیسے لٹرلی ہاتھ کی میل ہوتے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، باقی 100 باتوں کی ایک ہی بات آپ کو سمجھ آ جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خاتون سے شادی کی سب سے پہلے خدیجہ سے، اللہ ان سے بہت راضی تھے، اللہ ان سے راضی رہے. ان کی ساری دولت، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ امیر تھیں، زیادہ ایک تاجر تھیں. ان کی ساری دولت اپنے میاں پہ خرچ ہوئی اور ختم ہوئی. ان کا سارا بزنس، ان کی جتنی آمدنی، جتنی جمع پونجی تھی، ایک ایک پائی انہوں نے اپنے میاں پہ خرچ کی. اور اللہ نے ان کا درجہ یہ بڑھایا کہ سب عورتوں سے زیادہ. سب سے مشکل دن تھے خود حضرت جبرائیل اللہ کا سلام ان کے لیے لے کے آئے. آپ سوچئے اتنا بڑا درجہ، جو سب سے مشکل دن تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، جب سب لوگوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا، وہاں وہ ان کے ساتھ تھی. کہاں اتنے امیر، کہاں ان کے ساتھ انہوں نے جڑیں کھائیں. پسند کیا ہو تو ہم جب آئیڈیلائز کرتے ہیں کسی ایسی خاتون کو جو بزنس مین ہو، جس کو اللہ نے بھی پسند کیا ہو، رسول نے بھی پسند کیا ہو، تو اس کا طرز عمل دیکھنا ہوگا نا. تو کیا وہ پیسے بچانے والی تھی؟ وہ تو اب سوچئے کہ انہوں نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے جو چچا ہیں ان کے 9-10 بچے ہیں، اور وہ ان کا کام تھا اس کا عطر کا، تو وہ عیالداری زیادہ ہے، تو میں ان کو کیسے مدد کروں؟ حضرت خدیجہ کا مشورہ تھا کہ ان کا ایک بچہ گھر لے آتے ہیں، اس کو ہم خود پال لیتے ہیں. اپنے اسلاف کو ہی سوچئے کہ ایک بیٹا ان کا جو سب سے چھوٹا تھا وہ اپنے گھر لے آئے، اس کو پالا، بڑا کیا. لوگ ہوتے ہیں جن کے ماں باپ بچیوں کو سکھاتے ہیں، بچوں کو بھی سکھاتے ہیں. اپنے اسلاف کو ہی جانتے ہوں تو اس طرح کی چھوٹی بات نہ کریں. ورنہ خاندانوں میں بہت اچھے اچھے لوگ ہوتے ہیں جن کے ماں باپ بچیوں کو سکھاتے ہیں، بچوں کو بھی سکھاتے ہیں. دینے میں فائدہ ہے، سنبھالنے میں نہیں ہے. ہم نے جو کمایا میاں ہی کیوں ہمارے کس کام آیا؟ کھا کوئی اور گیا، ہم تو مشقت کرتے رہ گئے. تو جو کماتے ہو، جو آپ کا حصہ، اس میں کھائیں، اچھا پہنے، میاں کے ساتھ جا کے کبھی سیر. میاں ہی کیوں ہر دفعہ پیٹرول ڈلوائے، میاں ہی کیوں ہر دفعہ خرچہ کرے ہوٹل کا؟ کبھی کبھی آپ کو بھی کرنا چاہیے. میں کیا کروں، میرے بچے، یعنی برابری کا شوق ہے نا، اس پہ کبھی کرنا چاہیے. چلاتے رہو. فاطمہ: سر جی میرے شوہر کچھ نہیں کماتا، جب سے شادی ہوئی ہے میری جاب سے گھر چلاتا ہے، میں کیا کروں؟ میرے بچے، پھر کوئی پوچھے گا تو بتانا. شادی چلانی ہے تو چلاتے رہو، اگر نہیں چلانی کرتا ہے، آپ کی عزت کرتا ہے، تو اتنا بڑا داغ لے کے گھر چھوڑ کے واپس آ جاؤ، علیحدگی ہو جائے گی. پھر کوئی پوچھے گا تو بتانا کہ میرا میاں کماتا نہیں تھا. رشتے سارے توڑ دیا. اگر وہ آپ سے محبت کرتا ہے، آپ کی عزت کرتا ہے، یعنی اگر وقت آتا ہے لوگوں پہ جب آمدنی ختم ہو جاتی ہے، نوکری ختم ہو جاتی ہے، بزنس برباد ہو جاتا ہے، تو کیا کیا رہے؟ رشتے سارے توڑ دیا کریں، گولی ان کو مار دیا کریں. تو کیا پھر وہ، یعنی اگر کچھ عرصہ آپ کو گھر چلانا پڑ جائے تو کیوں مصیبت پڑ جاتی ہے؟ اللہ رکھے ساری زندگی پڑی ہے، کل آپ کے بچے ہوں گے، پھر وہ گھر چلائیں گے، اپنے گھر بھی چلائیں گے، آپ کا گھر بھی. تو کیا پھر وہ کہیں کہ میری ماں ایسی ہے، میرا باپ ایسا کچھ نہیں کماتا اور ہمیں گھر چلانا پڑتا ہے؟ یہ زندگی کا چلن ہے، اس کو اسی طور پہ محبت سے اور توازن سے لینا چاہیے تاکہ یہ زندگی خوبصورتی کے ساتھ چلے. بیمار ہے یا اس کی جاب چلی گئی، جب بھی ہم خرچ کرتے ہیں دوسرے پہ، مشکل میں مرد ہو یا عورت، جو جتائے گا وہ گھٹیا کام کرتا ہے. مشکل میں اس کو تانے نہیں، ابھی وہ مشکل میں ہے، آئی ڈونٹ نو بیمار ہے یا اس کی جاب چلی گئی، جو بھی وجہ ہے، تو میرے بچے مشکل میں اپنے میاں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. جو عورت مشکل میں اس کو تانے نہیں دیتے، مشکل میں اس کے دور کھڑے ہو کر اسے یہ نہیں جتاتے کہ میں ویسے تو فرینکلی اسپیکنگ جو عورت کماتی ہے جتنا بھی کمائے، ہم نے اس میں برکت بہت دیکھی نہیں ہے، اور اس بے برکتی کی بہت ساری وجہ اس کے اندر وہ جو کل بلاہٹ ہے نا جتانے کی. مرد 100 میں سے کوئی 4-6 شاید جتاتے ہوں، تو کیا ساری عورتیں بیمار میوں کو گھروں سے نکال کے باہر دروازے پہ رکھ دیتی ہیں؟ برس ان کی سارے نے باہر کر دیا کریے.
یہی ہے عورت کی خوبی. لیکن عورتوں میں یہ بیماری اور مرض بہت زیادہ ہے, اس کو روکنا چاہیے, اپنے بچوں کو ایجوکیٹ بھی کرنا چاہیے. اگر کہیں دیالو ہوتی ہے, آپ نے بعض عورتوں کے بارے میں سنا ہوگا میاں بیمار ہو گئے تو کیا ساری عورتیں بیمار میوں کو گھروں سے نکال کے باہر دروازے پہ رکھ دیتی ہیں, برسہ برس ان کی خدمت کرتی ہیں. تو سگے ماں باپ کو پسند. یہی ہے عورت کی خوبی اور خوبصورتی, وفادار ہوتی ہے, فلی کا شعار ہوتی ہے, اور جس کو ایک کہنا دیالو ہوتی ہے, اس جیسی بنیے جس کو آئیڈلائز کیا جائے. یہ لڑاکا اور منہ پھٹ اور جتانے والیاں تو سگے ماں باپ کو پسند نہیں ہوتی, کسی اور کو کیسے پسند آئیں گی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.